सुनो, कभी आपने महसूस किया कि जिंदगी अचानक बदलने लगी है? वो रास्ते जो कभी सीधे लगते थे अब अंधेरे में गुम होने लगे हैं। वो लोग जिन्हें आप सब कुछ समझते थे एक एक करके दूर होते जा रहे हैं। दुआएं मांगते हैं लेकिन खामोशी के सिवा कुछ सुनाई नहीं देता। अगर आप इन सब से गुजर रहे हैं तो शायद ये कोई आम वक्त नहीं बल्कि एक खास लम्हा है, क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी को खामोशी से अपने करीब करना चाहता है तो कुछ निशानियां जाहिर होने लगती हैं। ये निशानियां कोई आम चीज नहीं बल्कि वो रूहानी इशारे हैं जो आपको अल्लाह के करीब ले जाने के लिए जाहिर किए जाते हैं। और अगर आपने उन निशानियों को पहचान लिया तो आपकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल सकती है। आपको लगता है कि वो चीजें जो पहले आपको खुशी देती थीं अब उनमें मजा नहीं आता। दोस्तों की महफिलें, दुनिया की रौनकें, यहां तक कि वो ख्वाब जो अपने बरसों तक देखे थे सब बेमानी लगने लगते हैं। कभी सोचा है ऐसा क्यों हो रहा है? ये इसलिए कि अल्लाह ताला आपको एक बड़ी हकीकत की तरफ बुला रहा है। याद रखो, जब अल्लाह किसी के साथ भलाई का इरादा करता है तो दुनिया की मोहब्बत इसके दिल से निकाल देता है। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला आपकी रूह को जगा रहा होता है। दुनिया की मोहब्बत कम होना दरअसल एक नेमत है, क्योंकि ये आपके दिल को आखिरत की तरफ मुतवज्जे करने का जरिया बनती है। जब आपको महसूस होने लगे कि दुनियावी चीजें आपकी खुशी का सबब नहीं रहे तो समझ लीजिए कि अल्लाह आपको एक बुलंद मकाम पर ले जाना चाहता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और दुनियावी जिंदगी तो बस धोखे का सामान है। ये वक्त है कि आप गौर करें, सोचें और खुद से सवाल करें, क्या मेरा दिल अल्लाह के करीब हो रहा है? क्या मैं दुनिया की चमक दमक से ज्यादा सुकून अल्लाह के जिक्र में महसूस कर रहा हूं? अगर हां तो जान ले कि अल्लाह आपको अपनी तरफ बुला रहा है। कभी कभार हम सोचते हैं कि ये सब कुछ हमारी जिंदगी में क्यों हो रहा है, लेकिन याद रखें, जो कुछ भी हो रहा है वो अल्लाह के इज़्न से हो रहा है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे को अपने करीब करना चाहता है तो वो उसके दिल को झूठी दुनिया की मोहब्बत से निकाल देता है और हकीकत की तरफ मुतवज्जे कर देता है। आप अकेले नहीं हैं। ये रास्ता मुश्किल जरूर है लेकिन मंजिल बेहद हुसैन है। और सुनो, आपने कभी महसूस किया कि जब आप अल्लाह के करीब होने लगते हैं तो जिंदगी में मुश्किलात बढ़ने लगती हैं? कभी ऐसा होता है कि आप हर मुमकिन कोशिश करते हैं लेकिन रास्ते बंद होते चले जाते हैं। वो लोग जो आपके करीब थे अचानक बदलने लगते हैं। दुआएं तो बहुत मांगी थीं लेकिन जो चाहा वो नहीं मिला। हर तरफ से मायूसी, हर दरवाजा बंद, हर रास्ता नामुमकिन सा लगने लगता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि यही लम्हा आपकी कामयाबी की पहली सीढ़ी हो सकता है? याद रखो, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो इसे आजमाइशों में मुब्तला कर देता है, क्योंकि मुश्किलात ही इंसान को अल्लाह के करीब ले जाती है। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला आपको एक बड़ी तब्दीली के लिए तैयार कर रहा होता है, आपको मजबूत बनाने के लिए, आपको हकीकत का शऊर दिलाने के लिए। अगर हम अंबिया की जिंदगियों को देखें तो एक चीज वाज़ेह होती है, सबसे ज्यादा आजमाइशें उन्हीं पर आए, क्योंकि अल्लाह ने उन्हें बुलंद मकाम पर पहुंचाना था। जब जिंदगी में मुश्किलात आए तो घबराने के बजाय सोचें
کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ اگر آپ کا دل دنیا سے ہٹنے لگا ہے اور ساتھ ہی آزمائشیں بھی بڑھ رہی ہیں تو سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک نئی راہ دکھانا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ کمزور نہ رہیں بلکہ مضبوط بنیں۔ وہ آپ کو وہ چیزیں دینا چاہتا ہے جو دنیا کے عام انسانوں کو نہیں ملتے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب صبر اور دعا ہی سب سے بڑی طاقت بن جاتی ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ اللہ سے مانگتے ہیں اور وہ فوراً نہیں دیتا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ نہیں دے گا، بلکہ وہ بہتر وقت اور بہتر طریقے سے عطا کرے گا۔ جب تم دعا کرو اور وہ قبول نہ ہو تو سمجھ لو کہ تو اللہ تمہیں کسی بڑی مصیبت سے بچا رہا ہے، پھر تمہیں اس سے بھی زیادہ بہتر دینے والا ہے۔ اب جس مرحلے سے گزر رہے ہیں وہ عام نہیں ہے۔ آپ کا ہر آنسو، ہر مشکل، ہر دعا لکھی جا رہی ہے، اور جو لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں ان کے لیے راستے بن ہی جاتے ہیں۔ مشکلیں آتی ہیں لیکن ہمیشہ رہتی نہیں۔ حالات سخت ہوتے ہیں لیکن ہمیشہ ایسے نہیں رہتے۔ اگر آپ صبر کر گئے، اگر آپ نے اللہ پر بھروسہ رکھا تو وہ آپ کو وہ عطا کرے گا جو آپ کی سوچ سے بھی زیادہ بہتر ہوگا۔ سنو، جب اللہ تعالیٰ کسی کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کے دل میں ایسی کیفیت پیدا کر دیتا ہے جو عام لوگوں کو محسوس نہیں ہوتی۔ آپ کو اچانک تنہائی میں سکون ملنے لگتا ہے، قرآن کی آیات دل پر اثر کرنے لگتی ہے، دعا مانگتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر آپ کو ایسا لگنے لگتا ہے کہ کوئی آپ کا خیال رکھ رہا ہے، کوئی آپ کو سن رہا ہے، کوئی آپ کے درد کو محسوس کر رہا ہے۔ جب تمہیں عبادت میں مزہ آنے لگے، دل میں عجب سکون محسوس ہونے لگے، تو جان لو کہ اللہ تمہیں اپنی محبت میں لے آیا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب بندہ دنیا سے ہٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ وہ چیزیں جو پہلے بے معنی لگتی تھیں اب دل کو بھانے لگتی ہے۔ نماز صرف ایک رسم نہیں رہتی بلکہ دل کا سکون بن جاتی ہے۔ راتوں کو جاگ کر اللہ سے بات کرنے کا دل چاہتا ہے۔ زندگی کی مشکلات کے باوجود اندر ایک عجیب سی تسلی رہتی ہے کہ کوئی ہے جو مجھے سن رہا ہے، جو میرے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، یقیناً اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ اللہ کے قریب ہونے کی سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے کہ آپ کی فکر بدلنے لگتی ہے۔ آپ وہ نہیں رہتے جو پہلے تھے۔ آپ کی سوچ، آپ کی ترجیحات، سب کچھ بدلنے لگتا ہے۔ لوگ کہیں گے کہ آپ بدل گئے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ اللہ کے قریب آ گئے ہیں۔ یاد رکھو، جب اللہ کسی بندے کو اپنی محبت میں لے آتا ہے تو وہ اس کے دل میں ایسی روشنی ڈال دیتا ہے کہ وہ دنیا کے اندھیروں میں بھی راستہ دیکھ سکتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں آزمائشیں بھی آپ کو ہلا نہیں سکتی، کیونکہ آپ جان چکے ہوتے ہیں کہ ہر چیز اللہ کی طرف سے ہے۔ آپ کی دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں، لیکن اس طرح نہیں جیسے آپ چاہتے تھے، بلکہ اس طرح جیسے اللہ چاہتا ہے، جو ہمیشہ بہتر ہوتا ہے۔ اگر آپ ان نشانیوں کو محسوس کر رہے ہیں تو جان لیں کہ آپ خوش نصیب ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا ہے، وہ آپ کو اپنے قریب کر رہا ہے، وہ آپ کو ایک نئی زندگی دینا چاہتا ہے، وہ آپ کو آزمائشوں میں ڈال کر دنیا کی محبت سے نکال کر اپنے ساتھ جوڑ رہا ہے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اس لمحے کو ضائع نہ کریں۔ اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے
تو اسے پہچانیں، اللہ سے جڑ جائیں، اس کی محبت میں خود کو مکمل کر دیں، کیونکہ جسے اللہ اپنے قریب کر لیتا ہے وہی حقیقی کامیاب ہے۔ آپ اللہ پر یقین رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا۔